اہم خبر ہے احتساب عدالت نے مونس الہی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے عدالت نے 5 اکتوبر تک ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں اسی بارے میں مزید تفصیلات جاننیں گے ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ دنیا نیوز محمد اشفاق اشفاق آگاہ کیجیے گا جی بالکل لاہور کی احتساب عدالت میں نیب کے تفتیشی افسر نے یہ درخواست دائر کی تھی کہ مونس الہی کو متعدد ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے ہیں لیکن مونس الہی نے خود کو روپوش کر رکھا ہے ترقیاتی منصوبوں میں کروڑوں روپے کی کرپشن کی گئی ہے اور اس حوالے سے مونس الہی اسے اپنے گھر پر بھی نہیں ہے اور نہ ہی اپنے دفاتر میں ہے تو اسی بنیاد پر مونس الہی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں احتساب عدالت نے نیب کے تفتیشی افسر کی درخواست منظور کرتے ہوئے مونس الہی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں اور 5 اکتوبر تک مونس الہی کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں